یو ریڈیو کشمیر جموں ہے، محمد آصف لودھی تہ باغ علی طاہر تے خبر سنو۔ پنچایتی چناواں کا تیجا مرحلہ ماں آج ریاست کا کل 43 پنچایت بلاکہ ماں ووٹ کلیا گیا ہے، جن ماں جموں ڈویژن کا 7 ضلع کا 19 بلاک شامل ہیں۔ اس مرحلہ کا پنچایتی چناواں ماں سب سے زیادہ پولنگ قریب 88% سرحدی ضلع پونچھ کا 2 بلاکہ ماں ریکارڈ کی گئی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی کل سویر 11 بجے من کی بات پروگرام میں آل انڈیا ریڈیو پر اپنا خیالات لوکن سنگ سانجا کریں گا۔ بھارت تے چین بشکار سرحدی معاملہ پر 21واں مرحلہ کی گل بات چین کا شہر چنگدو میں شروع ہو گئی ہے۔ خبروں کی تفصیل سنگ پہلا باغ علی طاہر۔ اج ریاست کا 43 پنچایت بلاکہ میں تیجا مرحلہ کے تحت پرامن طور پر پولنگ مکمل کر لی گئی ہے۔ ان میں 19 بلاک جموں، 14 کشمیر جبکہ 10 بلاک لداخ خطہ کا شامل ہیں۔ جموں ڈویژن کا سرحدی ضلع پونچھ میں 87.78% پولنگ ریکارڈ کی گئی ہے، جس میں سب سے متی پولنگ 99.61% 17 بلاک میں ریکارڈ کی گئی۔ اس کے علاوہ بلاک ننگالی صاحب میں 85.97% پولنگ ریکارڈ کی گئی ہے۔ ضلع کشتواڑ کا 4 بلاکہ میں 85.25% پولنگ کی اطلاع ملی ہے۔ کشتواڑ کا ضلع چناؤ افسر انگریز سنگھ رانا نے دسیا ہے جی کئی جگہ پر مرد ووٹر تے خواتین ووٹر کی تعداد متی دیکھی گئی ہے۔ مزید جانکاری دیتا ہوں انہوں نے اسرا دسیو۔ ضلع کشتواڑ کے 4 بلاکس میں پولنگ جو ہے کمپلیٹ ہوئی۔ بلاک ہمارے تھے جی درابشالہ، اندروال، مغلندان اور ناگسینی۔ ان چاروں بلاکس کی کل آپ کو پرسنٹیج فگرز بتاؤں تو وہ 85.24% ٹرن آؤٹ رہا ہمارا۔ ایک اچھی چیز سامنے دیکھنے کو ملی ہمارے کو یہاں کہ میل کی جو ٹرن آؤٹ وہ 85.19 ہے اور فیمیلز کا ٹرن آؤٹ جو ہے 85.29 ہے۔ اس کا مطلب کہ 0.10 زیادہ پول پرسنٹیج ہماری ہوئی ہے فیمیلز کی۔ تو کل ملا کے ہمارے ضلع ادھمپور میں مجموعی طور پر 83.76% پولنگ ہوئی ہے۔ رامبن میں 85.73% جبکہ راجوری میں 80.31% پولنگ ہونے کی خبر ملی ہے۔ ضلع ڈوڈا میں 77.42 تو کٹھوعہ ضلع میں 83.11% پولنگ ریکارڈ کی گئی ہے۔ ہمارا ضلع نمائندہ نے دسیا ہے جی ٹھنڈ کے باوجود بڑی تعداد میں لوگوں نے پولنگ میں حصہ لیا، جن میں خواتین تے بزرگ بھی شامل ہوا۔ کچھ پولنگ مرکزوں پر ووٹروں کی لمبی قطار دیکھی گئی جڑا اپنی باری کو انتظار کر رہا تھا۔ ووٹوں کی گنتی ووٹ کا لے جان کو وقت مکن کے بعد شروع ہو گئی ہے۔ شفاف تے غیر جانبدارانہ طور پر چناؤ کرایا جان کی خاطر حفاظت کا بھی تگڑا بندوبست کیا گیا تھا۔ ہمارا نمائندہ نے دسیا ہے جی تیجا مرحلہ کا پنچایتی چناؤں کا سلسلہ میں جن ضلع میں ووٹ کا لیا گیا ہے ان میں جموں تے کشمیر ڈویژن کا 7 ضلع جبکہ لداخ غاوی 2 ضلع شامل ہیں۔ ریاست میں آج پنچایتی چناؤں کا تیجا مرحلہ کے تحت 2773 پولنگ مرکزوں پر ووٹ کا لیا گیا، جن میں 918 پولنگ مرکز کشمیر جبکہ 1855 جموں ڈویژن میں قائم کیا گیا تھا۔ اس مرحلہ میں 358 سرپنچ تے 1652 پنچ سیٹوں واسطے کل 5239 امیدوار اپنی قسمت آزما رہے ہیں۔ ان تو علاوہ 96 سرپنچ تے 1437 پنچ سیٹوں پر امیدوار بلا مقابلہ کامیاب قرار دیتا گیا ہے۔ اس تو پہلے ہوا 2 مرحلوں کا پنچایتی چناؤں میں بھی کافی تعداد میں لوگوں نے اپنا جمہوری حق کو استعمال کیا تھا۔ پہلا مرحلہ میں 17 نومبر نے ووٹ کا لیا گیا تھا، جس میں مجموعی طور پر پولنگ فیصدی 74.1% رہی۔ اس مرحلہ کے تحت ہوا چناؤں میں کشمیر ڈویژن میں 46.5% جبکہ جموں ڈویژن میں 79.4% پولنگ ریکارڈ کی گئی تھی۔ اسی طرح دوجا مرحلہ کا پنچایتی چناؤں کا گزشتہ 20 نومبر نہ مجموعی طور پر 71.1% پولنگ ہوئی تھی، جس میں کشمیر ڈویژن میں 52.2% جبکہ جموں ڈویژن میں 80.4% پولنگ ریکارڈ کی گئی۔ ان تمام پنچایتی سیٹوں کا نتیجہ کو بھی متعلقہ ریٹرننگ افسروں کی طرف اعلان کر دیتا گیا تھا۔ وزیر اعظم نریندر مودی کل سویر 11 بجے من کی بات پروگرام کا اپنا 50واں شمارہ میں اپنا خیالات لوکاں سنگ سانجا کریں گا۔ یہ پروگرام آل انڈیا ریڈیو تے دوردرشن کا تمام چینلوں تے وزیر اعظم دفتر کا یوٹیوب چینل تے بھی سنے جا سکے گو۔ من کی بات پروگرام کو یہ شمارہ اسی وقت آل انڈیا ریڈیو کی ویب سائٹ www.allindiaradio.gov.in پر بھی دستیاب ہے گو۔ علاقائی زبانوں میں آل انڈیا ریڈیو پر یہ پروگرام ہندی نشریات کے فوراً بعد نشر کیا جائے گا۔ علاقائی زبانوں میں اس پروگرام شام 8 بجے دوبارہ نشر کیا جائے گا۔ محکمہ خزانہ کی طرفوں بجٹ ور پیش کی بین محکماتی بحث بارے
نو شیڈیول جاری کی گئی ہوئے تاکہ مالی سال 2019 بھی بارہ بجٹ تجویزاں نہ مرتب کی جا سکے ڈائریکٹر بجٹ امتیاز احمد کی طرف جاری کی گئی ایک اطلاع میں دسی گئی ہوئے جے بجٹ ور پیش کی بحث آئندہ 27 نومبر تے 7 دسمبر توڑی کی جائے گی کشمیر کی بنیاد والا محکمہ کا سربراہ نہ اس بحث میں ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے شامل کیا جائے گا جبکہ انتظامی سیکرٹری تے جموں میں موجود محکمہ کا سربراہ جموں سول سیکرٹریٹ کی پہلی منزل ور قائم کمیٹی روم میں طے شدہ تاریخاں تے وقت ور اس بجٹ بحث میں شمولیت کرے گا یہ خبر تم ریڈیو کشمیر جموں تے سن رہے ہیں مزید خبریں سنگ محمد آصف لودھی بھارت تے چین بشکار سرحدی معاملوں پر 21واں مرحلہ کی گل بات اج چین کا شہر چنگدو میں شروع ہو گئی ہے بھارت کی طرفوں قومی سلامتی کا مشیر اجیت ڈوال تے چین کا سٹیٹ کونسلر تے وزیر خارجہ وانگ جی اس گل بات میں شرکت کر رہے ہیں جناب ڈوول تے جناب وانگ دو ملکوں بشکار پایا جان والا سرحدی معاملہ کا حال کا سلسلہ میں گل بات واسطے خصوصی نمائندہ کا طور پر مقرر کیا گیا ہے اس تو پہلا سرحدی معاملوں پر دو ملکوں بشکار گل بات سال 2017 میں نو دلی میں جناب ڈوول تے جناب یانگ بشکار منعقد ہوئی تھی ریاستی محکمہ ٹیکس نے بک بک سرکاری محکمہ کا ڈی ڈی اوز کی طرفوں ٹھیکیداراں واگزار کی گئی رقومات بارے تفصیلات طلب کی ہیں واضح ہے جی یہ تفصیلات سال 2017 تے منگی گئی ہیں جد ریاست جموں کشمیر میں جی ایس ٹی لاگو کی گئی ہے واگزار کی گئی رقومات کی تفصیل طلب کرن بارے یہ معاملہ ان ٹھیکیداراں کا اعداد و شمار کو تجزیہ لان کے بعد چائے گیا ہے جنہوں نے ماہانہ جی ایس ٹی آر 3 بی پرن بارے گل کہی ہے ریاست میں جی ایس ٹی لاگو کیا جان کے بعد ہون توڑی ٹیکس نہ پرن کی وجہ نال متی رقم بقایا ہے جس نے ریاست کا خزانہ نقصان پجو ہے اس سلسلہ میں ریاستی ٹیکس بارے محکمہ کا اڈیشنل کمشنر محمد شاہد سلیم نے جموں صوبہ کا تمام ڈپٹی کمشنراں چیف انجینئراں تے تمام محکمہ کا اعلیٰ عہدیداراں چٹھی ٹور کے تفصیلات طلب کی ہیں تاکہ ان ٹھیکیداراں کے خلاف کاروائی کی جائے جڑا نے اجوں توڑی جی ایس ٹی آر بی 3 بی ریٹرن نہیں بھریا ہے جی ایس ٹی آر بی 3 ٹیکس ریٹرن نہ بھرن والوں کے خلاف اپنی مہم نہ تیز کرتا ماں اس نے جموں صوبہ کا دوجے ضلع میں بھی شروع کر دیتا گیا ہے اس سلسلہ میں تمام وپاریوں نے کہا گیا ہے کہ وہ 7 دہاڑوں کے اندر اندر اپنا بقایا ٹیکس کی ادائیگی کریں ورنہ ان کے خلاف سخت کاروائی کی جائے گی اس سلسلہ میں مہم کے دوران ٹیکس کی ادائیگی نہ کرن والوں کے خلاف 6,16,000 روپیوں کو جرمانوں بھی عائد کیا گیا ہے ریاستی گورنر کا سلاحکار کیول کمار شرما نے صحت مند زندگی واسطے یوگا کی اہمیت پر لوک کر لی ہے سلاحکار موصوف آج پرنیام پرکشی ششن شیور جموں میں بھارتیہ یوگ سنستھن یوگ آشرم گول گجرال میں بول رہا تھا اس موقع پر بولتا ماں انہوں نے لوکوں پر زور پایا جی وے صحت مند رہن واسطے یوگا کو استعمال کریں اس موقع پر انہوں نے بھارتیہ یوگ سنستھن کی طرفوں لوکوں میں یوگا بارے جانکاری نہ عام کرن بارے کام کی تعریف کی اس یوگا کیمپ میں 3 ریاستوں کا لوکوں نے شرکت کی ہے ادھمپور کا ضلع ترقیاتی کمشنر رویندر کمار نے کل ضلع میں محکمہ کا بک بک افسروں کی ایک میٹنگ بلا گیا پردھان منتری جن آروگیہ بیمہ یوجنا کی کارکردگیوں بارے جائزہ لیو میٹنگ کے دوران ڈپٹی کمشنر نے متعلقہ افسران ہدایت کی ہیں جے وہ اس سلسلہ میں اندراج بارے جاری کام میں تیزی آنے تاں جے مستفید افراد کامن خدمات مراکز پر جا کے گولڈن کارڈ حاصل کر سکیں انہوں نے یہ بھی جانکاری دیتی ہے جے شناخت کیا گیا مستفید افراد ضلع ہسپتال ادھمپور کمیونٹی صحت مرکز رام نگر تے چنینی سمیت خدمات مراکز پر جا کے 15 روپیہ فیس کی ادائیگی کے بعد اپنا گولڈن کارڈ حاصل کر سکیں بچن سنگ زیادتی مخالف ہفتہ کا ایک حصہ کا طور پر ضلع سانبا کا تروڑ علاقہ میں آج ایک تصویری تے تحریری مقابلوں منعقد کروایا گیا اس مقابلہ میں تعلیم بارے مرکزی بورڈ یعنی سی بی ایس سی کا مجھ سارا سکولوں نے حصہ لیا جس دوران بچن سنگ ہو رہی زیادتیاں بارے جانکاری دیتی گئی اس موقع پر نوجوان تے کھیڈاں بارے لکشدیپ کا سلاحکار رنجیت کالرا تے جموں یونیورسٹی کا تدریسی عملہ نے مہمان خصوصی کا طور پر شرکت کی اس موقع پر نیوٹر ناٹک بھی پیش کیا گیا اخیر میں خاص خاص خبر ایک بار پھر سن لیو پنچایتی چناواں کا تیجا مرحلہ میں آج ریاست کا کل 43 پنچایت بلاکوں میں ووٹ کر لیا گیا ہے جن میں جموں ڈویژن کا 7 ضلع کا 19 بلاک بھی شامل ہیں اس مرحلہ کا پنچایتی چناواں میں سب سے زیادہ پولنگ قریب 88% سرحدی ضلع پونچھ کا 2 بلاکوں میں ریکارڈ کی گئی ہے وزیراعظم نریندر مودی کل سویر 11 بجے من کی بات پروگرام میں آل انڈیا ریڈیو پر اپنا خیالات لوکاں سنگ سانجا کریں گا تے بھارت چین بشکار سرحدی معاملہ پر 21واں مرحلہ کی گل بات چین کا شہر چنگدو میں شروع ہو گئی ہے اس کے نال ہی گوجری میں خبروں کا یہ بلٹن ختم ہوا